بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. دل کی بیماریاں, اس عنوان سے متعلق ہماری اپنی گفتگو پچھلے کئی ہفتوں سے جاری ہے. گزشتہ ایپیسوڈ میں, پچھلی مجلس میں ہم لوگوں نے دل کی کجی کا تذکرہ شروع کیا تھا. دل کی کجی کا معنی کیا ہے, اس کا مفہوم کیا ہے, مطلب کیا ہے, اور اس کی صورتیں ہمیں سماج میں کس کس شکل میں دکھائی دیتی ہیں, ہم نے اس سلسلے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی تھیں. آج اسی موضوع کو ہم آگے بڑھاتے ہیں اور اس سلسلے میں کچھ مزید باتیں جو ہمیں اور آپ کو قرآن و سنت کی تعلیمات میں ملتی ہیں, سلف صالحین کے اقوال میں ملتی ہیں, ان کا تذکرہ کرتے ہیں. قرآن و سنت کے سلسلے میں یہ واضح اصول یاد رکھیں کہ قرآن مجید اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ کتاب ہے. یہ قرآن پورا کا پورا آپس میں ایک دوسرے کی تائید کرنے والا, یعنی قرآن کی بعض آیتیں دوسری بعض آیتوں کی تائید کرنے والی. لہذا قرآن کی کسی آیت میں ایسی کوئی بات نہیں ہو سکتی جس کی تردید قرآن کی دوسری آیت کرے. اگر ایسا کوئی معنی سمجھ میں آتا ہے تب پھر آدمی کو توقف کر کے اس کا صحیح معنی سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اگر ایسا کوئی معنی سمجھ رہا ہے, ایسا کوئی مفہوم سامنے آ رہا ہے آدمی کے کہ وہ دیکھ رہا ہے کہ قرآن کی ایک آیت میں تو یہ معنی ہے, قرآن کی دوسری آیت میں دوسرا معنی ہے, ایک آیت لے کر سمجھے کہ نہیں میں تو قرآن ہی کی بات کر رہا ہوں, یہ نہیں. یہ قرآن پورا کا پورا اللہ تعالیٰ کی وحی ہے اور وحی آپس میں نہیں ٹکرا سکتی. وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. اگر یہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے آیا ہوتا تو اس میں بہت زیادہ اختلاف ہوتا, لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا ہے اس لیے اس میں اختلاف نہیں ہے. قرآن کی ایک آیت دوسری آیت کی تائید کرتی ہے, قرآن کی ایک آیت دوسری آیت کی تفسیر کرتی ہے. بلکہ قرآن کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کا تعارف ان الفاظ میں کرایا, کہا وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ, کہ یہ قرآن, اور خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا کہ آپ بھی اپنے پہلے والے انبیاء کی تصدیق کرنے والے, یہ قرآن بھی اپنے سے پہلے والی شریعتوں کی یا پہلے آسمانی کتابوں کی تصدیق کرنے والی کتاب. میں جو بات آپ کے سامنے لانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ضابطہ قرآن سے متعلق بیان کیا, یہی ضابطہ ہو بہو سنت سے متعلق بھی لاگو ہوتا ہے. وہ کیا ہے کہ آدمی کو قرآن کا معنی سمجھنے کے سلسلے میں اس بات کا پابند ہونا چاہیے کہ قرآن کی کسی آیت سے ایسا کوئی معنی نہ نکالے جس معنی کی تردید قرآن کی دوسری آیتیں کرتی ہوں. ایسا کوئی معنی, کوئی مطلب کسی بھی آیت سے یا آیت کے کسی بھی لفظ سے آدمی نکالے کہ جس معنی کی تردید قرآن کی دوسری آیتیں کرتی ہیں, تب پھر ایسا معنی لینا اور ایسی تفسیر کرنا دراصل غلطی ہے. یہ قرآن کی وہ آیت ہے جو اس معنی لینے والے پر مشتبہ ہو گئی ہے یا اس کا معنی اس پر واضح نہیں ہو سکا ہے. طریقہ کیا ہونا چاہیے؟
جب اس کے سامنے دو معنی تھے تو ایک معنی اس نے اپنی طرف سے لے لیا جبکہ وہ قرآن کی آیت دوسری آیت سے ٹکراتا نظر آتا ہے اس کے مقابلے میں قرآن کی اسی آیت کا جو معنی اس نے چھوڑ دیا ہے وہ معنی قرآن کی دوسری آیت کے تائید کرتا ہے اس سے مطابقت رکھتا ہے تو اس معنی کو چھوڑ کر اس معنی کو اپنانا چاہیے اہل علم اس کو کہتے ہیں متشابہ کو محکم کی طرف لوٹانا متشابہ کو محکم کی طرف لوٹانا یعنی ایسی آیت جس کا معنی ایک سے زیادہ محتمل نظر آ رہا ہے تو اس میں اس معنی کو لینا جو معنی دوسری محکم واضح ایک معنی والی آیت سے جا کر مطابقت کرتا ہو تو یہی طریقہ ہونا چاہیے لیکن اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جو میں نے آپ کے سامنے حمد و صلات کے بعد پڑھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دل کی کجی والی بیماری کا شکار ہو جانے والے لوگوں کا انداز اور ان کا طریقہ کیا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے اللہ نے کہا فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغ جن کے دل میں کجی آ جاتی ہے جن کے دل میں ٹیڑ پن آتا ہے وہ کیا کرتے ہیں فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ وہ محکم کی طرف جانے کے بجائے کیا کرتے ہیں وہ متشابہ کی طرف ہی چلتے ہیں کیوں جاتے ہیں ابتغاء الفتنة وابتغاء تأویلی وہ فتنے کی تلاش میں جاتے ہیں وہ قرآن کی آیت کو اپنے معنی کے مطابق ڈھالنے کی طرف جاتے ہیں سبحان اللہ قرآن میں کتنے واضح الفاظ میں ان کا کردار متعین ہوا جو دل میں کجی کا شکار ہوتے ہیں دل کی کجی کا شکار ہوتے ہیں اس بیماری کے مریض ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ قرآن کی آیتوں کی تفسیر ہی کرتے ہیں اس کا معنی ہی نکالتے ہیں لیکن معنی نکالنے کی ان کی نیت کیا ہوتی ابتغاء الفتنہ وابتغاء تأویلی ایسا معنی نکالتے ہیں جس کے نتیجے میں وہ اپنے آپ کے لیے فتنہ پیدا کرتے ہیں وہ سماج اور معاشرے کے لیے فتنہ پیدا کرتے ہیں وابتغاء تأویلی قرآن کی آیت کا ایسا معنی لینا چاہتے ہیں جو معنی ان کی رائے کی تائید میں جائے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ حالانکہ اس کا معنی اس متشابہ کا معنی حقیقت میں کیا ہے یا تو اللہ تعالیٰ ہی صرف جانتے ہیں جیسا کہ بعض مفسرین نے کہا ہے یا پھر اللہ تعالیٰ کے ساتھ راسخین فی العلم جانتے ہیں اب آدمی کو ہونا یہ چاہیے کہ آدمی یہ کہے کہ بھائی یہ متشابہ ہے اس کے اندر احتمال نظر آ رہا ہے میں اس کے بجائے جو واضح محکم آیت ہے میں اس کو اپنا لوں گا اور اس پر مطمئن ہو جاؤں گا اس کا معنی اللہ ہی بہتر جانتے ہیں یا پھر یہ کہے کہ نہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ راسخین فی العلم جانتے ہیں تو آدمی کہے ان متشابہ آیتوں کو لے جا کر راسخین فی العلم کے سامنے پیش کرے کہ راسخین فی العلم اس آیت کا معنی و مفہوم متعین کر دیں اس آیت کی تفسیر جب آپ پڑھیں گے یا پڑھیں گی تو آپ کے سامنے یہ بات آئے گی کہ اس آیت کی تفسیر میں اہل علم نے کہا ہے کہ متشابہ آیت وہ ہے ایک تفسیر میں جس کا معنی صرف اللہ تعالیٰ جانتے ہیں وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ اس کی حقیقی تفسیر کیا ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں بعض مفسرین نے یہ معنی لیا وہیں اس آیت کی تفسیر میں دوسرا معنی یہ بھی لیا گیا کہ نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے بعد جو راسخین فی العلم ہیں یعنی وہ علماء جن کے قدم اس علم میں گڑے ہوئے ہیں یعنی وہ مضبوط قدموں پہ قائم ہیں مضبوط بنیادوں پہ وہ قائم ہیں گہرے علم والے علماء ہیں جن کو ہم سادہ الفاظ میں کہتے ہیں امت کے بڑے علماء ہیں اور جب ہم امت کے بڑے علماء کہتے ہیں تو ماضی میں سب سے بڑے عالم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ ہیں تابعین ہیں تبع تابعین ہیں یا ہر دور کے اندر وہ علماء ہیں جو کتاب و سنت کی فہم کتاب و سنت کی سمجھ کتاب و سنت کی گہرائی سے واقف ہوتے ہیں طریقہ یہ ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ اور راسخین فی العلم اگر معنی جانتے ہیں جیسا کہ بعض دوسرے مفسرین کی رائے ہیں تو طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ آدمی اس متشابہ آیت کے ساتھ معاملہ کرے تو دو طریقے ہو سکتے ہیں اگر پہلی تفسیر مراد ہے کہ اس کا معنی صرف اللہ ہی کو معلوم ہے تو آدمی کو کرنا یہ چاہیے کہ متشابہ آیت جس کا معنی سمجھنے میں اس سے جو ہے ایک سے زیادہ محتمل معنی ہے اور آدمی اپنی معنی اپنی مراد لینے کے بجائے آدمی کہے اس کا معنی اللہ بہتر جاننے لیکن مسئلے میں جو اور زیادہ واضح دلیل محکم آیت ہے میں محکم آیت کو لے کر اپنے آپ کو مطمئن کر لوں گا اگر دوسری تفسیر مراد ہے تب بھی اپنے آپ کو فیصل نہ بنائے اپنی طے کردہ رائے ہی کی تائید میں قرآن کی آیت کو یا حدیث کے لفظ کو ڈھالنے کی کوشش نہ کرے بلکہ آدمی یہ کرے کہ اس آیت کو متشابہ آیت کو راسخین فی العلم کے پاس لے جائے انہوں نے اس آیت کو کیسے سمجھا کیا معنی انہوں نے سمجھا
اس کی کیا تفسیر انہوں نے کی، کیا تشریح انہوں نے کی ہے، اس کے مطابق پھر اس آیت کو سمجھنے کی کوشش کرے. جب ایسا کرے گا تب پھر یہ متشابہ آیت بھی کیا ہوگی، محکم آیت سے مطابقت کرنے والی ہو جائے گی. پھر یہ آیت اس کے لیے فتنہ نہیں بنے گی، جیسا کہ اپنی مرضی سے اپنی مرضی کے مطابق تاویل کرنے پر فتنہ بن سکتی تھی. اسی لیے والراسخون فی العلم یقولون آمنا بہ، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان لائے. کل من عند ربنا، یہ محکم بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہیں، یہ متشابہ آیتیں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہیں. محکم یعنی وہ آیتیں جن کا معنی بالکل واضح ہے، جس میں کوئی احتمال نہیں، کوئی غموز نہیں، کوئی پیچیدگی نہیں ہے، بالکل واضح معنی ہے. اور متشابہ وہ آیت کم علمی کی وجہ سے کسی انسان کے سامنے اس کا معنی محتمل ہو جاتا ہے، اس میں وہ نئے نئے معنی دیکھتا ہے، نئے نئے معنی اس کی سمجھ میں آتے ہیں، اور ایسے معنی سمجھ میں آتے ہیں جو قرآن کی ان محکم آیتوں سے ٹکرانے والے ہوتے ہیں. تب پھر کہتے ہیں اہل علم کل من عند ربنا، سب ہمارے رب کی طرف سے ہے. یہ متشابہ آیت کا معنی بھی وہی ہو سکتا ہے جو معنی اس محکم آیت کے مطابق ہو یا اس کی تائید کے ساتھ آئے. وما يذكر الا اولو الالباب، اللہ تبارک و تعالی نے دل کی کجی کا شکار، دل کی کجی کی بیماری کے شکار لوگوں کا یہ طرز عمل ذکر کرنے کے بعد اور انہیں یہ بتانے کے بعد کہ تمہارا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ متشابہ آیتوں کو کہو اللہ ہی جانتے ہیں، یا پھر یہ کرو کہ اسے راسخین فی العلم کے پاس لے جا کر سمجھو، ان کی مدد سے اس کے معنی کو متعین کرو. یہ اگر نہیں کرتے ہو، نصیحت اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ کی گئی، اگر یہ نہیں کرتے ہو تو تم نادان اور نا سمجھ ہو. کیوں؟ وما يذكر الا اولو الالباب، اس لیے کہ نصیحت وہی حاصل کرتے ہیں جو عقل مند ہیں، جو سمجھدار لوگ ہیں. یہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا ہے. ناظرین کرام اور خواتین اسلام، اس آیت کے اس معنی کو متعین کرنے کے بعد، واضح کرنے کے بعد، میں آپ کے سامنے یہ بات کہوں کہ یہی معاملہ احادیث رسول کے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ بسا اوقات بعض ایک دو حدیث رسول کسی مسئلے میں آدمی لے لیتا ہے اور ان کو اپنا ایک معنی پہنا کر نکل جاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العین حق، نظر کا لگنا برحق ہے. العین حق، اللہ کے نبی نے کہا نظر کا لگنا برحق ہے. یہ اس حدیث کا سیدھا اور سادہ معنی ہے، لیکن کچھ لوگوں کو ہم نے دیکھا وہ اس کا ایک اور معنی لیتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں العین حق کا مطلب یہ کہ جو بزرگ، جو نیک، جو ولی، جو مرشد ہوا کرتے ہیں، ان کی نظر اتنی تیز ہوتی ہے کہ وہ اپنے مرید کے دل کی بات اس پر نظر ڈال کر جان لیتے ہیں. اور اپنی اس بات کی تائید کے لیے کہ مرشد اپنے مرید کے دل کی حال جان لیتے ہیں، اس کے دل کی بات جان لیتے ہیں، دلیل دی کہا اللہ کے نبی نے کہا العین حق. اب لفظ العین حق کا یہ ایک معنی ظاہری طور پر شاید عربی زبان میں وہ معنی نکل بھی جائے جو یہ معنی بتانا چاہ رہے ہیں، کہ مرشد کی نگاہ اتنی تیز ہوتی ہے کہ وہ ان کے دل تک جا پہنچے. لیکن کیا یہ معنی دوسری احادیث یا دوسری آیت میں آئے ہوئے معنی و مفہوم کی تائید کرتا ہے؟ نہیں. یہ جو معنی ہے کہ مرشد کی نگاہ مرید کے دل کو چیر کے نکل جاتی، اس کے دل کے اندر موجود خیالات کو پڑھ لیتی ہے، یہ معنی ایک باطل معنی ہے، یہ غلط معنی ہے. حالانکہ لفظ میں اس کی گنجائش نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن یہ وہ معنی ہے جو شریعت کے دوسرے نصوص سے ٹکراتا ہے. علیم بذات الصدور، تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، دلوں کا حال جاننے والا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک، تو ہے جو میرے دل کی بات کو جانتا ہے، میں تیرے دل کی بات کو، میں تیری بات کو نہیں جانتا. یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے. تو یہ معنی کسی اور کو دینے والی بات کہ وہ بھی دلوں کا حال جانتا ہے، اس معنی پہ اگر آیت کو محمول کر رہے ہیں تو یہ وہی ہے جسے ہم نے کہا زیغ ہے، دل کی کجی ہے جو کسی نص، کسی آیت، کسی حدیث کو ایک نیا معنی دینا چاہتی ہے اور بظاہر وہ بات اس کی تائید کرتی بھی نظر آتی ہے، لیکن قرآن کی دوسری آیتیں، دوسری احادیث اس کی تردید کرتی ہیں. تو ہونا کیا چاہیے؟ چاہے بات قرآن کی ہو، چاہے احادیث کی ہو، متشابہ آیات کو چھوڑ کر محکم آیات کی طرف آئیں، متشابہ احادیث کو چھوڑ کر محکم احادیث کی طرف آدمی آئیں، دل کی کجی کی بنیاد پر نئے معنی، نئے مطالب، نئے مفاہیم وضع کرنے، گھڑنے کے بجائے اور اس کے مطابق نصوص کی گردن مروڑنے کے بجائے آدمی کا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ یا تو صرف محکم پر بس کر لے، متشابہ کو اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دے، یا پھر
متشابہ کو اہل علم راسخین فی العلم کے سامنے پیش کرے اور اگر ایسا نہیں کرتا ہے تو وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے جو متشابہ کے پیچھے ہی چلتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں سے بچ کر رہنے کی تلقین کی ہے ایسے لوگوں سے بچ کر رہنے کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہیں مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِذَا رَأَيْتُمْ جب تم ان لوگوں کو دیکھو جو لوگ ان آیتوں کے پیچھے خاص طور پہ پڑھتے ہیں یا یوں کہیے کہ ان دلائل کے ان آیات اور احادیث کے ان حوالوں کے پیچھے خاص طور پہ پڑھتے ہیں جو متشابہ ہیں فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ سَمَّاهُمُ اللَّهِ یہ وہی لوگ ہیں جن کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیت میں کیا ہے فَحْذَرُوهُمْ ایسے لوگوں سے بچ کر رہو اس لیے کہ وہ خود تو فتنے میں مبتلا ہو چکے ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ تمہیں فتنے میں مبتلا کر دیں یہ دل کی کجی کی جو بیماری ہے دل کے ٹیڑھ پن کی جو بیماری ہے اس کا یہ شکار ہو چکے ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہیں اس کا شکار کر لیں اور آج آپ کے سامنے یہ بات واضح لفظوں میں کہوں کہ وہ اہل بدعت جو اپنی کسی بھی بدعت کے لیے قرآن یا سنت سے دلیل لینا چاہتے ہیں یہ وہی لوگ ہیں جن کے دلوں میں کجی ہے ایجاد بدعت اپنی طرف سے کرتے ہیں اور پھر اسے بدعت کو بدعت شرعی ثابت کرنے کے لیے یا اسے شریعت کا ایک مسئلہ بنانے کے لیے نصوص کی گردن موڑتے ہیں قرآن کی آیتوں کا معنی اپنی طرف سے وضع کرتے ہیں یا احادیث کا معنی وہ ڈھالنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کی بدعت کے لیے یہ آیت یا حدیث دلیل بن جائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں جب کبھی آپ ایسے کسی بدعتی انسان کو دیکھیں جو بظاہر قرآن کی آیت کا حوالہ دیتا ہے بظاہر حدیث کا حوالہ دیتا ہے لیکن ایک واضح بدعت کی تائید کرنا چاہتا ہے تو آپ قرآن کی آیت کا حوالہ یا حدیث رسول کا حوالہ دے کر فوراً متاثر نہ ہو جائیں ایک آدمی جو غلط رویہ سلف صالحین کے منہج کے مطابق جو بات تھی سلف صالحین کی جو سمجھ تھی اس کے مطابق قرآن کی یا حدیث کی کسی بات کو سمجھنے کے بجائے ایک نیا معنی دیتا ہے اور نیا معنی دینے کے لیے قرآن و سنت کو دلیل بناتا ہے یہ قرآن و سنت پر چلنے والا آدمی نہیں یہ قرآن و سنت کا حوالہ دے کر اپنے دل کی کجی والی بیماری کو بڑھاوا دینے والا انسان جب کبھی ایسے انسان کو دیکھو تو اللہ کے نبی نے کہا فَحْذَرُوهُمْ تم ایسے لوگوں سے بچو قرآن کی آیت کا حوالہ دے کر حدیث رسول کا حوالہ دے کر گمراہ مت ہو جاؤ کوئی آدمی ایسی کوئی بات رکھتا ہے جو سلف صالحین کی سمجھ اور سلف صالحین کے منہج سے ہٹی ہوئی ہے یہ بدعت اور گمراہی ہے اب اسی طرح بدعت اور گمراہی کے حوالے کے لیے وہ دلیل بھی دے تو آپ اسے دلیل نہ سمجھو یہ متشابہ قسم کی باتوں کے پیچھے چلنے والا اس آدمی سے بچنے کی کوشش کرو دل کی کجی جب کسی آدمی کے اندر آتی ہے تو آدمی جن فتنوں سے دوچار ہوتا ہے یا دل کی کجی والی بیماری کا جو شکار ہوتا ہے اس کے مزاج میں جو تبدیلیاں آتی ہیں اس کی ایک علامت یہ بھی بعض اہل علم نے متعین کی ہے کہ ایک آدمی بار بار رائے بدلتا رہے کیا مطلب ہے صبح میں ایک بات کو حق کہتا ہے شام میں اسی کو باطل کہتا ہے پھر صبح میں ایک مسئلے کو حق کہتا ہے شام میں باطل کہتا ہے ہر دن صبح و شام حق و باطل کے معیار اس کے پاس تبدیل ہوتے رہتے ہیں یہ جو بار بار حق و باطل کے معیار تبدیل کرتے رہنا حق و باطل کے جو ہے چولے بدلتے رہنا جس چیز کو صبح میں پورے زور سے ثابت کرتا ہے شام میں آ کے پورے زور سے اس کی تردید کرتا ہے اور شام میں جس کی زور سے تردید کرتا ہے صبح میں آ کر جو ہے اس کی تائید کرتا ہے یہ صبح و شام پل پل اپنی رائے بدلنے والے جو لوگ ہوتے ہیں حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہنا یہ ہے کہ یہ وہی لوگ ہیں جن کے بارے میں قرآن و سنت میں کہا گیا ہے کہ یہ دل کی کجی کا شکار ہیں مستدرک حاکم کی یہ روایت ہے حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اگر تم میں سے کوئی یہ دیکھنا چاہے کہ میں فتنے میں مبتلا ہوا ہوں کہ نہیں میں فتنے میں مبتلا ہو گیا ہوں کہ نہیں وہ اپنے آپ سے طے کرنا چاہتا ہے خود معلوم کرنا چاہتا ہے تو اس کو کیا کرنا چاہیے کہا وہ یہ دیکھے کہ جس چیز کو وہ آج حق سمجھ رہا تھا وہ کل باطل ہو گیا ہے اور جسے کل باطل سمجھ رہا تھا پھر وہ پرسوں جو حق بن گیا ہے فوراً اس کی رائے لمحہ بلمحہ بدل رہی ہے ہر پل وہ ایک نیا موقف نیا اسٹینڈ لے رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم سمجھ جاؤ کہ اس کو فتنے نے اپنی لپیٹ میں لے لیا اس کو فتنے نے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے یہ آدمی کو سمجھ جانا چاہیے اس اثر کا مفہوم یہ بھی ہے
کہ ایک آدمی اگر راسخین فی العلم کے ساتھ مل کر چلتا ہے, سلف صالحین کے فہم کے مطابق چلتا ہے, تو یہ طے شدہ واضح موقف کو اپنائے ہوئے رہتا ہے. جو آدمی بغیر کسی رہنمائی کے اور نہ کافی علمی استعداد, نہ کافی علمی تیاری کے اپنے طور پر رائے طے کرنا چاہتا ہے, تو اکثر اس کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ بڑی تیزی سے وہ اپنی رائے بدلتا رہتا ہے. اس کو کہتے ہیں سرعۃ التقلب, بار بار رائے بدلنا. جب آدمی بار بار رائے تبدیل کرے تو آپ سمجھ جائیے کہ یہ وہ آدمی ہے جو دل کی کجی کی بیماری کا شکار ہو چکا ہے. اگر کوئی آدمی ایسا ہے کہ جس کو یہ بیماری لگ چکی ہے تو اس کا علاج کیا ہے؟ سب سے پہلے تو آدمی کو یہ کرنا چاہیے کہ آدمی ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اے ہمارے رب, ہمیں ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں کو اس کجی کا شکار مت ہونے دینا, ہدایت دینے کے بعد ہمیں پھیر نہ دینا. وہب لنا من لدنک رحمہ, تیری طرف سے ہم پر رحمت نازل فرما. انک انت الوہاب, یقیناً تو ہی نوازنے والا دینے والا ہے. ہمیشہ یہ دعا کرے کہ یا مقلب القلوب, اے دلوں کے بدلنے والے, دلوں کے پھیرنے والے. دوسری روایت میں یا مصرف القلوب, اے دلوں کے پھیرنے والے. ثبت قلبی علی دینک, میرے دل کو تیرے دین پہ جمائے رکھ, تیرے دین پہ ثابت رکھ. مجھے یہ پل پل بدلنے والی کیفیت سے بچا لے, دل کی کجی سے بچا لے. یہ دعا آدمی کرتا رہے, آدمی یہی دعا بار بار مانگتا رہے. یاد رکھیں, آدمی کتنا ہی قابل کیوں نہ ہو, کتنا ہی ذہین کیوں نہ ہو, ہدایت اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے نصیب ہوتی ہے, صرف اپنی محنت سے نہیں ہوتی. اپنی محنت بھی کرے آدمی اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرے, اللہ تعالیٰ کی توفیق شامل حال رہی, اللہ تعالیٰ کی توفیق ہمارے ساتھ رہی, ہم راہ راست پر رہیں گے اور راہ راست کی طرف پلٹ کر آئیں گے. اگر کجی کی طرف گئے, دل کی کجی کا, دل کے ٹیڑھ پن کا ہم شکار ہو گئے, تو پھر راہ راست کی طرف پلٹ کر آئیں گے. یہ سب سے پہلا کام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے اور لمحہ لمحہ یہ دعا کرے, اس لیے کہ اللہ کی مدد کے بغیر کبھی بھی آدمی ٹھوکر کھا سکتا ہے, لغزش کا شکار ہو سکتا ہے, کبھی گمراہی کا شکار ہو سکتا ہے. ایک چیز. اور دوسری چیز کہ آدمی اپنے آپ کو دل کی کجی والی بیماری سے کیسے نکالے, کیسے اس سے باہر نکل آ رہا ہے, تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آدمی علم حاصل کرنے کی طرف قدم بڑھائے. اس لیے کہ دل کی کجی کا علاج صحیح اور مستند علم ہی میں ہے. اگر مستند علم حاصل نہیں کیا, زندگی کے بیسیوں سال نکل جائیں گے, وہ کجی پر رہے گا, وہ گمراہی پر رہے گا, لیکن پھر بھی اپنے آپ کو ہدایت پر سمجھے گا. اس آدمی کو چاہیے کہ وہ مستند اور معتبر اہل علم کے سامنے زانو طلب مستح کرے, علم حاصل کرے. اس لیے کہ جو فتنہ وہ اپنے آپ کے لیے پیدا کر چکا ہے, دل کی کجی کی وجہ سے جو فتنے کا دروازہ اپنے آپ پہ کھول چکا ہے, اس فتنے کا علاج, اس کی شفا دراصل اسی میں ہے کہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے بابرکت علم کو حاصل کرے. یہ دوسرا اہم راستہ ہے جس سے آدمی اس مرض کے علاج کر سکتا ہے. اور تیسری اہم بات اور بڑی اہم بات یہ ہے کہ جب بھی علم حاصل کرے اور جن مسائل میں وہ کجی کا شکار ہے, جن مسائل میں وہ کجی سے دوچار ہے, اس کو چاہیے کہ ان مسائل میں وہ آدمی راسخین فی العلم, وہ علماء جو گہرے علم والے ہیں, وہ علماء جو دین کا گہرا علم رکھتے ہیں, ان علماء کے علم پر اعتماد کر کے ان کی سمجھ کے مطابق دین کو سمجھنے کی کوشش کرے. لوگ سمجھتے ہیں کہ علماء کے علم پر اعتماد کا مطلب قرآن و سنت کو چھوڑ دینا ہے. نہیں, قرآن و سنت کو لیں, قرآن و سنت کو سمجھیں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ سے پہلے کسی نہ سمجھاؤ, آپ ہی سمجھ رہے ہو, یہ تو نہیں ہو سکتا. اس قرآن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ نے سمجھائے, تابعین نے سمجھائے, کم از کم صحابہ و تابعین کے مطابق آدمی سمجھنے کی ابتدا کرے. جب ایک مرتبہ ان کے مطابق چلنا شروع کرے گا تو وہ اپنے دور کے بھی راسخین فی العلم, گہرے علم والے علماء کو بھی پہچانے گا, گہرے علم والے علماء کے علم سے مدد لے گا, اور گہرے علم والے علماء کے علم کی روشنی میں اپنے آپ پر جو فتنوں کا دروازہ کھولا ہے اس کو بند کرنے میں کامیاب ہو جائے گا. ناظرین کرام, جو بات آج آپ کے سامنے میں نے رکھی, یہ دراصل پچھلے ایپیسوڈ کی تکمیل تھی, پچھلے مجلس کی تکمیل تھی. ہم نے یہ بات رکھی کہ دل جن بیماریوں کا شکار ہوتا ہے
ان بیماریوں میں سے ایک اہم بیماری اور بڑی خطرناک بیماری ہے دل کی کجی، دل کا ٹیڑھ پن. اس کا علاج کیسے ہوگا؟ ہم نے آپ کے سامنے راستے بتائیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اور سماج میں موجود تمام مسلمانوں کو بھی دل کی کجی کے ساتھ قرآن و سنت کو پڑھنے سے محفوظ رکھے. اللہ تبارک و تعالی فرما برداری کے جذبے سے بھرپور دل ہم سب کو نصیب فرمائے اور قرآن و سنت کی صحیح سمجھ ہم سب کو نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.